अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। आज मैं इधर कहीं मिलने आया हूँ, तो मैंने कहा आपके साथ वीडियो शेयर करूँ। मौसम इस वक्त बहुत अच्छा है। ये बादल आपको नज़र आ रहे हैं, काले काले, ठीक है। तो ये बादल हैं और ये इधर मैं किसी को मिलने आया हूँ, तो मैंने कहा आपके साथ वीडियो शेयर करूँ। इमरान ख़ान के हवाले से काफ़ी चीज़ें मुझे जलसे के हवाले से बड़ी ख़तरनाक एक दो मिली हैं, तो वो मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं। एक तो ये है कि इमरान ख़ान जलसे कर रहे हैं, ठीक है जी, उसकी मर्ज़ी है, करे। वो कहते हैं जी मैंने जलसे भी करने हैं, मैंने सारा कुछ करना है, तो उसको नून लीग वाले और ये सारे जनाब वो ताने मैंने दे रहे हैं, लेकिन वो अपने काम पे चला हुआ है और आज भी बहावलपुर में जलसा कर रहा है। अच्छा, इस हवाले से कुछ बातें हैं जो मैं आपकी जिससे तस्दीक भी चाहता हूँ और मैं आपको ये थोड़ा सा बताना भी चाहता हूँ। एक तो ये है कि इमरान ख़ान की जब हुकूमत थी ना, तो इमरान ख़ान ने लाखों की तादाद में, ये बड़ी अहम बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ, लाखों की तादाद में अफ़गान मुहाजिरीन को उसने शनाख्ती कार्ड बना के दिए। ये रिकॉर्ड की बात है। कोई इसमें मुझे 5 लाख कह रहा है, कोई 7 लाख कह रहा है, 12 लाखों की तादाद में। और वो अफ़गान मुहाजिरीन हैं, वो ज़्यादातर उनको एड वगैरह मिलती है, सारा कुछ होता है। तो वो जो इमरान ख़ान ने उनके वो वोटर बनाए हैं ना, अपने वोटर बनाए हैं, ज़्यादातर ज़ाहिर है वो KPK में भी हैं, लेकिन वो अब हर जगह इस्लामाबाद में, टेक्सला में और ये सारे इन इलाक़ों में, सरगोदा, मियाँ वाली, ये सारे इन इलाक़ों में, पंजाब में भी इसी तरीके से हैं, हर जगह हैं। जब शनाख्ती कार्ड मिल गया तो वो प्रॉपर्टियाँ भी ले रहे हैं, बिज़नेस भी कर रहे हैं और सारे काम कर रहे हैं ना। तो लाखों की तादाद में जब वो हैं तो बताया ये जाता है, और वैसे आप जलसों में कभी जाके तजर्बा भी कर लेना। आज भावलपुर में जलसा है ना, तो वहाँ पे ज़्यादातर तादाद सराइकियों की होनी चाहिए, लेकिन नहीं, सराइकियों की नहीं होगी। यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। वहाँ पे भी आपको पश्तो स्पीकिंग लोग जो है ना ज़्यादातर नज़र आएंगे। वैसे जो 1980 से अफ़गान इधर आए हुए हैं ना, उनके जितने बच्चे भी जो पेशावर में पैदा हुए हैं, जो लाहौर में, कराची में, सिंध, पाकिस्तान में, यानी कि जो पैदा हुए हैं, उनको उसी तरीके से उर्दू भी आ गई है, उनको पंजाबी भी आ गई है, उनको सारी लैंग्वेजेस हमारी जो लोकल हैं वो आ गई हैं उनको, ठीक है। तो आपको मैं ये आज इसलिए कह रहा हूँ कि कोई बेशक वहाँ पे तस्दीक कर ले। आज बहावलपुर में जलसा है, तो ज़्यादातर तो लोगों को होना चाहिए ना कि जो वहाँ के लोकल हैं, जैसे सराइकी वहाँ पे बोली जाती है, वहाँ पे लोग हों। जो ये लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं वो इसकी तस्दीक के लिए मुझे बेशक शाम को मैसेज भी कर सकते हैं, फ़ोन भी कर सकते हैं 03000472 पर। तो यहाँ पे आपको अक्सरियत जो है ना वो पश्तो स्पीकिंग लोगों की नज़र आएगी। बहावलपुर में भी, कराची में भी, सरगोदा में भी, ये गुजरात में भी, जहाँ भी आप जाएंगे आपको टोलियों की टोलियाँ जो है ना वो पश्तो स्पीकिंग की आएंगी। तो वो मुझे ये पता चला है कि जनाब इमरान ख़ान ने जो अफ़गान मुहाजिरीन के ये लाखों की तादाद में बनाए हैं शनाख्ती कार्ड, तो उनकी जो अक्सरियत है वो इमरान ख़ान के जलसे में 5 से 10 हज़ार बंदे जो है ना अफ़गान मुहाजिरीन के जिनको शनाख्ती कार्ड मिले हैं, वो इमरान ख़ान को अपना हीरो भी मानते हैं, मोहसिन भी मानते हैं। ज़ाहिर है उनको सिटीज़नशिप मिल गई है, तो वो आपको यहाँ पे नज़र आते हैं। ये बड़ी अहम बात है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ और बताई है। आप भी जो लोग इसमें इमरान ख़ान के जलसों को जिन्होंने करीब से देखा है, मीडिया वाले दूसरे, वो इस बात की आपको तस्दीक भी करेंगे कि आपको ग्रुपों की शक्ल में, यानी कि टोलियों की शक्ल में पश्तो स्पीकिंग वाले इमरान ख़ान के जलसे में नज़र आएंगे। तो अब ये बताएं कि ये पाकिस्तान के साथ ये कानूनी तरीके से ये ठीक है या नहीं है। इसके ऊपर ज़ाहिर है कोई ना अदालत में जा सकता है, ना चैलेंज कर सकता है, और हमारा कोई कानून नहीं है। मैं आपको ये बता दूं, पाकिस्तान जैसे होते हैं ना कानून, अब सऊदी अरब में कानून है कि जो वहाँ बच्चे पैदा भी होते हैं तो वो उनको इमिग्रेशन नहीं मिलती, जबकि यूरोप और अमेरिका में कानून है कि जो बच्चा वहाँ पे पैदा हो गया उसको मिले। इस तरीके से पाकिस्तान की भी कोई जो कानून है, कानून
وہ بائی برتھ کسی کو امیگریشن نہیں دی جاتی، اور خاص طور پہ افغان مہاجرین کو بالکل نہیں دی جاتی۔ ابھی یہ دوبارہ جو طالبان کی حکومت وہاں پہ آئی ہے افغانستان میں، تو پھر جو ہے بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ وہاں پہ آئے ہیں، پاکستان میں آئے ہیں۔ اور اس وقت عمران خان کی چونکہ حکومت تھی تو وہ جناب چپ کر کے ان کو یہ مل رہا ہے۔ شیخ رشید صاحب بھی اس بات کی گواہی دیں گے، لیکن ظاہر ہے وہ گواہی ہمارے حق میں کدھر دیں گے، وہ تو ادھر کے ہی ہوں گے نا۔ تو یہ ایک بڑی چتاونی والی بات ہے، یا ایک بڑی وارننگ والی بات ہے کہ ان کو بغیر کسی انٹرویو کے، بغیر کسی ریکوائرمنٹ کے انہوں نے لاکھوں کی تعداد میں جو دی ہے، اس کے اوپر انکوائری وغیرہ ہونی چاہیے۔ اور یہ ایک وجہ ہے جس سے عمران خان کے جلسوں میں جو آپ کو ہے وہ ایک رونق نظر آتی ہے، اور وہ دھڑلے سے جلسے کر رہے ہیں۔ تو یہ والی بات ہے۔ جہاں تک مقامی لوگ ہوتے ہیں، مقامی لوگوں کی بہت کم تعداد عمران خان کے جلسے میں آتی ہے، ہمیشہ بسیں بھر کے، اور اس کے پاس چندہ تو آپ کو پتہ ہے نا۔ یہ جو جلسے ہوتے ہیں نا، اس کا میں بھی ایک گواہ ہوں کہ عمران خان نے جب ابھی اس کی حکومت نہیں آئی تھی، مثلا کوئٹہ میں جلسہ کرنا تھا یہ وہ، تو ہمارے لندن کے ایک دوست ہیں اعجاز انصاری، وہ پی ٹی آئی کے کچھ عرصہ صدر رہے ہیں یو کے میں، تو ان کو جی حکم گیا کہ کوئٹہ اور پشاور کا جلسہ جی آپ کے ذمہ ہے، آپ پیسے بھیجیں، تو وہ بھیجتے ہیں عمران خان کو جلسے کے لیے۔ اب عطا اللہ تارڑ صاحب آج کہہ رہے تھے کہ 15 سے 20 کروڑ روپے عمران خان ایک جلسے پہ لگاتا ہے، تو یہی اس کو افغان مہاجرین پہ لگانا چاہیے، یہ ہے وہ ہے۔ اور بھائی اس کی زندگی موت کا مسئلہ بنا ہوا ہے، اس نے اگلے سال اگلی دفعہ حکومت میں آنا ہے، اور ان کو جو پی ڈی ایم والے ہیں وہ گراؤنڈ لیول کر کے دے رہے ہیں کہ جناب جتنا مرضی جلسے کرو، ہم خاموش ہیں۔ تو جلسے تو کرنا اس کا حق ہے، آئینی حق ہے، کوئی آپ اس کا سٹے تو لے نہیں سکتے، اس لیے وہ خرچے بھی کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ عمران خان کا یہ بزنس بھی ہے، جلسہ جب اب بہاولپور کا جلسہ ہے نا، تو یہ عمران خان کو سمجھ لو کہ 10 کروڑ روپے کے بہاولپور کے جو ایم این اے ایم پی ہوں گے یا قریبی ہوں گے، یا جہاں سے عمران خان باہر سے فارن فنڈنگ لیتا ہے، عمران خان کو سمجھو 10 کروڑ روپیہ مل گیا، اور اس کا کوئی آپ دیکھ رہے ہیں اکاؤنٹ اس کے جس طریقے سے ایف آئی اے میں نکل رہے ہیں، روزانہ نئے سے نئے نکل رہے ہیں، جو عمران کہتا ہے مجھے پتہ ہی نہیں، اور عمران خان کے دستخطوں سے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ سمجھ لو کہ بہاولپور کا جو جلسہ ہے نا، اس کے لیے 10 کروڑ لگے، تو 10 کروڑ میں سے عمران خان نے 8 کروڑ اپنی جیب میں ڈال لینا ہے، اس کی کوئی پراپرٹیاں وغیرہ لے لینی ہے۔ اس لیے عمران خان کی نواز شریف کے بعد سب سے زیادہ، جو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ آپ دیکھ لیں، ہم جھوٹ نہیں بول سکتے، عمران خان دوسرے نمبر پہ ہے، جس کے پاس اتنے پیسے ہیں، پراپرٹی ہے۔ نواز شریف اگر پہلے نمبر پہ ہے نا یا تھا، تو عمران خان دوسرے نمبر پہ ہے سیاستدانوں میں، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ کوئی عمران خان کی نہ فیکٹری ہے، نہ مل ہے، نہ کارخانہ ہے۔ اور سر جی اس کو طریقے آ گئے ہیں نا، طریقے آ گئے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا نا، جب اس کو پیسوں کی اور سیاست کی ضرورت تھی، اس نے گولڈ سمتھ کو استعمال کیا، جمامہ کے والد کو، کہ بیٹا ادھر آ، تیری بڑی جائیداد ہے تو میرے اتنے لا، اور اس نے ساری یہودی کمپنیوں سے اس کو یہ وہ بڑے بڑے ٹھیکے لے کے دیے۔ اس لیے عمران خان کے اوپر جو شروع سے الزام لگتا ہے، وہ کوئی الزام ہوا میں نہیں ہے، اس کی کئی لوگوں نے تصدیق کی ہے۔ لوگ تو ڈاکٹر اسرار احمد اور حکیم سعید تک جاتے ہیں کہ جب اس کو بنایا گیا تھا، اور جب یہ والا وہ نشان بناتا ہے، یہ والا دیکھیں نا، مجھے کافی لوگوں نے اس کے بارے میں بتایا ہے کہ یہ ٹرمپ اور یہ سارے یہی والا نشان بناتے ہیں جو عمران خان بناتا ہے۔ تو یہ ایلومیناٹی کے پتنی کیا وہ کہہ رہے تھے کہ یہ والا وہ نشان ہے۔ تو یہ آپ تک بات پہنچانی تھی کہ عمران خان کے جلسہ چاہے وہ پنجاب میں ہو، سندھ میں ہو، تو وہاں پہ پشتو سپیکنگ والے لوگ جو ہے وہ دھڑلے سے جاتے ہیں، اور یہ وہی افغان مہاجرین ہے جن کو عمران خان نے بغیر کسی قانون کے میں یہ کہہ رہا ہوں قانون کے، ان کو شناختی کارڈ جاری کیے، اور وہ لاکھوں کی تعداد میں ہیں، اور وہ لوگ عمران خان کے پھر جلسوں میں بھی جاتے ہیں، جلوسوں میں بھی جاتے ہیں، اور ہر طریقے سے اس کے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں۔ آپ جو عمران خان کے حامی ہیں نا، وہ بھی نوٹ کر لیں، آج ہی بہاولپور میں آپ نوٹ کر لینا کہ کیا یہاں پہ پشتو سپیکنگ والے لوگ آپ کو آپس میں گفتگو کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔
تو یہ لوگ ہیں، یہ افغانی ہیں بیسیکلی، اور ان کو جو ہے نا وہ عمران خان نے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ جاری کروایا شیخ رشید کے ذریعے. ٹھیک ہے جی، یہ کہانی ہے، اصل کہانی یہ ہے. اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ.